اللہ جی ذات نے فرمایا کہ قلوب مومنا عرش مولا قلوب مومنا عرش مولا تے سرکار اودو نظر آتا جدو مرشد چار تو آئے جس ولیا قلوب مومنا عرش مولا کیسے سرکار کیسے جب سے حضرت عشق آئے پورے کافر ہو گئے کفر سے اسلام پایا پورے کافر ہو گئے جب خدا کے بندے تھے تب داخلے اسلام تھے بندے کو اب سر چکایا پورے کافر ہو گئے حاجی گئے مکہ کو دیکھا وہاں اللہ کا گھر ہم نے پیک فقیری سکھنی تے جل پنے ہاری سی باتیں کرے سکھین سی جو گیان گگر کے بیچ پیکا یہ گھت اٹ پٹی جو کھٹ پٹ سے گیا ہو دل کی کھٹ پٹ تب مٹے جب چٹ پٹ درشن ہو پیکا ہم شوباد بھئے اڑ پہنچے ترت آکاش وہاں کچھونا دیکھیا جو ہر سنسن کے پاس رات پیالے